اور اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ فصیلت سورہ نمبر 41 آیت نمبر 33 میں اللہ فرماتا ہے ومن احسان قولن، کہ اس شخص سے اچھی بات والا کون ہوگا جو اللہ کی طرف بلائے وہ خود بھی پابند ہو اس کی تب اور کہے کہ میں مسلمان ہوں، میں مسلمانوں میں سے ہوں، یہ بات وہ کہے. تو یعنی سب سے اچھی بات کس کی ہو سکتی جو اللہ کی طرف بلائے، سب سے اچھا وہ ہو سکتا ہے، سب سے بہترین انسان جو اللہ کی طرف بلانے والا ہے. تو انسان بولتا تو ہے، زبان کا استعمال کرتا ہے، لیکن سب سے بہترین زبان کا استعمال اس کا یہ ہے، کیونکہ زبان کا استعمال تو کرتا ہے. کوئی زبان کا استعمال اتنا اچھا کرتا ہے کہ تجارت کے اندر بہت فائدہ اٹھاتا ہے، اس کی زبان اتنی اچھی ہوتی ہے کہ گراہک اس کے پاس آ گیا وہ کچھ نہ کچھ لینا ہی پڑے گا، اتنا اچھا سیلس مین ہوتا ہے. کوئی زبان کا استعمال اتنا اچھا کرتا ہے کہ وہ اس کی بیوی کو ہمیشہ خوش رکھتا ہے، خالی زبان سے، دیتا کچھ بھی نہیں ہے، اس کی بیوی مانگ مانگ کر تھک جائے کہ وہ جو ہے یہ مانگ رہی ہے کہ کپڑے مانگ رہی ہے کہ تحفے مانگ رہی ہے، کچھ ہار دلا دو، یہ دلا دو، وہ دلا دو، لیکن وہ دلاتا نہیں. اور لیکن زبانی مہارت اس کی ہوتی ہے کہ اس کو وہ روز اس مہارت سے کام چلا لیتا ہے، اس میں مہارت رکھتا ہے زبان کے اندر. کوئی بچوں کو سمجھانے میں اچھی مہارت رکھتا ہے تو ٹیچر بن جاتا ہے. تو کوئی دوستوں کے اندر اچھا فیمس ہوتا ہے، بہت اچھا بولتا ہے اور لوگ انتظار کرتے ہیں، 10 جنے بھی ہوں تو اس کے بعد کہیں ارے وہ نہیں آیا، وہ آئے گا تبھی بات کا مزہ آئے گا، نہیں تو محفل میں مزہ نہیں آئے گا، کیونکہ وہ اس کی بات اچھی ہوتی ہے، وہ باتیں اچھی کرتا ہے. تو ہر زبان کے استعمال میں لوگ ماہر ہوتے ہیں الگ الگ فیلڈ کے اندر، لیکن زبان کا سب سے اچھا استعمال ہے کہ اپنے رب کی بڑائی کرے، اور ایسی بڑائی کرے کہ نہ ماننے والا بھی اس کی بات کو مان جائے. یہ سب سے بہترین استعمال ہے زبان کا، کہ اس کو اس طرح اس کے رب کی بڑائی بیان کرے کہ نہ ماننے والا بھی مان لے. اور اسی کو جو ہے دعوت، اصلاح اور واج اور نصیحت اسی کو کہتے ہیں، کیونکہ اس میں صرف زبان کا کمال ہوتا ہے اور اس کے جو حولیہ ہے اس کا کمال ہوتا ہے، یہ جو ہے دعوت ہوتی ہے. تو اس چیز کے صحیح ادب اور اخلاق اور حکمت کے ساتھ اگر دے گا تو نہیں ماننے والا بھی مان جائے گا، اور نہیں بھی مانے گا تو کم سے کم اس کے خلاف کھڑا نہیں ہوگا. اور آج کے دور کے اندر کوئی آدمی ہمارے خلاف کھڑا نہ ہو ایک دائی کے خلاف، تو یہ بھی بہت بڑی کامیابی ہے کہ اس کے لیے راستے میں رکاوٹ نہ بنے، تو یہ بھی بڑی ایک آج کے دور میں کامیابی ہے. اور